ناظرین ہم آپ کو جھانیہ سے ایک رپورٹ دکھائیں گے جہاں پر جھانیہ پریس کلب کے انتخابات کا عمل جو ہے مکمل ہو چکا ہے۔ اس حوالے سے ہمارے پاس ایک رپورٹ ہے آفتاب حسین کی، یہ رپورٹ دیکھتے ہیں۔ جہانیہ کے انتخابات کا عمل منعقد کیا گیا جس میں پریس کلب کے کسی ممبران نے امیدواروں کے مخالفت میں کاغذات نامزدگی جمع نہیں کروائے۔ متفقہ طور پر محمد آصف جاوید صدر، عبد المجید رحمان جنرل سیکرٹری، عبد السلام ناز فنانس سیکرٹری اور شمس الحق لانگ پریس سیکرٹری، جبکہ دیگر عہدیداران بھی بلا مقابلہ منتخب ہوئے۔ سابقہ پریس کلب باڈی نے انتظامی امور پر ضابطہ طور پر 9 منتخب عہدیداران کو سونپ دی۔ اس موقع پر 9 منتخب صدر محمد آصف جاوید اور جنرل سیکرٹری محمد عبد المجید رحمانی کا کہنا تھا۔ جی، میں جہانیہ پریس کلب جہانیہ کے تمام دوستوں کا مشکور ہوں جنہوں نے مجھ پر اعتماد کیا۔ میں جہانیہ پریس کلب جہانیہ کی تعمیر و ترقی اور صحافیوں کی فلاح و بہبود کے لیے انشاءاللہ مثبت کردار ادا کروں گا۔ جہانیہ پریس کلب جہانیہ کے تمام اراکین کا انتہائی مشکور ہوں کہ انہوں نے مجھے جنرل سیکرٹری کے لیے بلا مقابلہ منتخب کیا، اور میں یقین دلاتا ہوں کہ جہانیہ پریس کلب جہانیہ کے اراکین کی فلاح و بہبود اور عوامی سماجی کاموں کے لیے بھرپور حصہ کردار ادا کروں گا۔ عبد المجید رحمانی کا کہنا تھا کہ پریس کلب جہانیہ معزز ادارہ ہے جس کی تعمیر و ترقی اور صحافیوں کی فلاح و بہبود کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جائیں گے اور نئے وسائل بھی پیدا کیے جائیں گے۔ پریس کلب ممبران کی جانب سے تمام عہدیداران کو مبارکباد پیش کی گئی۔ کیمرہ ٹیم کے آفتاب حسین ہمارے ساتھ آپ موجود تھے، ہمیں آپ اس حوالے سے